आप सब लोग टाइम की हमें अच्छे होके बैठ जाए ताकि हम जल्दी कार्रवाई खत्म कर सकें, सारे दोस्त इस तरह हो जाए ताकि जल्दी से जल्दी घूमने को जो भी बात आप करने की। पढ़ जाएगा स्पेशल मेरा अपना नहीं है, मेरा सारा जेकेएसओ का है। शुरू करें आप ये बात कहते उस पर जो वर्किंग हुई ना मान भाई, क्योंकि मौसम भाई लोग तो फारग हो गए, वो भी आप सब बात को सब तक सुनाई दे, बस मकसद तो ये हमारा आज का। क्यों सर ये आपका अच्छा बुलाए सब जम्मू कश्मीर स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन का सालाना इलेक्शन इनेकाद पजीर होने जा रहा है, उसके लिए आपकी राय की ज़रूरत आप सबको इकट्ठा की है। मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज तलावत कलाम पाक से करूंगा। मैं दावत देता हूं फात खान बाबर को कि वह तलावत कलाम पाक के साथ इस प्रोग्राम का आगाज करे। إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم جزاك الله। इसके बाद मैं आमिर भाई को दावत देता हूँ कि वो नात के दो अशार पेश करें। लोह भी तू कलम भी तू तेरा वजूद अल-किताब, लोह भी तू कलम भी तू तेरा वजूद अल-किताब, गुंबद-ए-आबगी न रंग तेरे मुहित में खबाब, गुंबद-ए-आबगी न रंग तेरे मुहित में खबाब, आलम-ए-आब-ओ-खाक में तेरे ज़हूर
عالم آب و خاک میں گنبد آب کی نرنگ تیرے محیط میں خباب. ماشاء اللہ, چونکہ آج سارے کشمیری ہم اکٹھے ہوئے ہیں, پہلے تو یہ خوشائن بات ہے کہ ہم سب لوگ ایک صف میں ایک ٹیبل پہ اکٹھے ہو کے بیٹھے. پہلے آپ فردن فردن ہر بندہ آپ میں سے مبارکباد کا مستحق ہے. میں جس آرگنائزیشن کو آج اکٹھا کیا گیا, آج اکٹھے بٹھایا گیا, میں اس کا تعارف دینا چاہتا ہوں کہ وہ بیسیکلی وہ آرگنائزیشن کس منصب کے لیے, کس مقصد کے لیے اور کس طرح کے لیے بنائی گئی ہے, اور اس کی کتنے عرصہ یہاں تک موجودگی رہی, کتنا اس کا پس منظر کیا ہے. جو جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن ہے, اس نے 15 سال سے زائد دور گزار لیا اسلامک یونیورسٹی میں, جو ایک بہت زیادہ اسٹرینتھ رکھتی ہے. میں اگر اس کے سابقہ الیکشن کی بات کروں تو ادھر 417 ووٹ بھی پول ہوئے. شاید کہ یہاں سینئر ممبر بیٹھے ہوئے وہ جانتے ہوں گے کہ پچھلے الیکشن میں یہاں 417 ووٹ پول ہوئے. اس کا ایک باقاعدہ آئین, اس کی باقاعدہ ایک تربیت, کچھ ہماری غلطیاں, کچھ سب کی سستیاں, میں سب کو لے کے چلوں گا. سب کی سستیوں کی وجہ سے ہم ایک بینچ پہ اکٹھے نہیں ہوئے. آج اگر ہم اکٹھے ہوئے ہیں تو ہم اسے آگے کس طرح لے کے چلیں گے, اس کا پس منظر پہلے دیکھنا ضروری ہے کہ اس کا آئین ہمیں کس چیز کی اجازت دیتا ہے, وہ کس کی طرف ہمیں متوجہ کرتا ہے. جو جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن ہے, اس کا آئین ون مین ون ووٹ الیکشن کی ایما پہ آپ کا پریزیڈنٹ, آپ کا جنرل سیکرٹری, آپ کا وائس پریزیڈنٹ اور آپ کا جوائنٹ سیکرٹری چار عہدوں پہ الیکشن ہوتے تھے, اور اس کے لیے باقاعدہ ایک الیکشن کمشنر اس کا منتخب ہونا, اس کے بعد ممبران الیکشن کمشنر, پولنگ بوتھ بنتے تھے, پھر یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن سے ہمیں اجازت لینی پڑتی تھی, اور ایکٹیویٹی سینٹر میں ہم 417 ووٹ تک پہنچے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کی رائے لیں گے, کیا ہم اسی طرح الیکشن کے لیے اپروول لیں, آج بیٹھے کس طرح کریں. میں سب لوگوں سے رائے کے ساتھ, آپ لوگوں کی معاونت کے ساتھ, جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کا یہ جو جمع غفیر آج نظر آ رہا ہے, اس کو میں خیر مقدم کروں گا اور آپ لوگوں کو ساتھ لے کے چلوں گا. میں سینئر ممبران جہاں بیٹھے ہیں, میں ان کی مشاورت کے ساتھ کہ ان لوگوں سے پہلے رائے لی جائے کہ کس طرح اس کا ہونا چاہیے, کس طرح یعنی ہم منتخب کریں اپنا صدر. کوئی پینل فائنل ہوئے ہیں, جو اس کا باقاعدہ طریقہ کار ہے وہ یہی ہے کہ الیکشن کمشنر منتخب کرنا پڑتا ہے, اس کے لیے باقاعدہ کمپین ہوتی ہے, یونیورسٹی سے اجازت لینی پڑتی ہے, اس کے بعد جو ممبر الیکٹ ہوتا ہے الیکشن کے ذریعے, ووٹنگ کے ذریعے الیکٹ ہوتا ہے, اس کی کاپی ہمارے اسٹوڈنٹ ایڈوائزر آفس تک جاتی ہے. کیا ہم ادھر کی سلیکشن سے اپنی کاپی اسٹوڈنٹ ایڈوائزر آفس تک پہنچا سکتے ہیں؟ اگر آپ لوگ حامی برتے ہیں اسے سلیکشن کا موڈ اختیار کیا جائے, تو جے کے ایس او کا آئین جو ہے اس میں ترمیم کے لیے ایک تائی اکثریت کی ضرورت ہے. وہ کس طرح, وہ سلیکشن کا موڈ کس طرح ہم نے عبور کرنا ہے کہ سلیکشن کی جائے الیکشن کو ختم کر کے. تو میں فردن فردن سب کے ہاتھ, بلکہ میں اپنے سینئر کی مشاورت کے ساتھ کہ آپ لوگ کیا کہتے ہیں, کس طرح ہونا چاہیے, یہ سب لوگوں سے مشورہ کریں. آپ لوگ الیکشن پہ راضی ہوتے ہیں تو اس کے لیے کیا ہم کوئی ڈیٹ لیں ابھی کروائیں, یا اس کے لیے اپروول لیں یونیورسٹی سے, کیا طریقہ کار کیا جائے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو افراد ایک پینل کی صورت میں آئیں, چاہے ہمارے 10 اضلاع ہیں, ہر ضلع سے اس کی باڈی جب فائنل ہوتی ہے, ایک ایک عہدے داران آتا ہے تو اس کی یعنی ووٹ اس پینل کو جاتا ہے, ایک پینل کا ایک ووٹ ہوتا ہے. وہ طریقہ کار کس طرح آپ لوگ ہمارے ساتھ کس طرح کہتے ہیں, میں ہینڈز سب اپنے اپنے ہاتھ کھڑے کریں گے, کیا الیکشن کی صورت اختیار کی جائے یا سلیکشن کی صورت اختیار کی جائے؟ بات سنیں, سب ہاتھ کھڑے کریں گے کہ کیا طریقہ ہونا چاہیے, کیونکہ یہ آرگنائزیشن چلانی ہے, یہ پوری جے کے ایس او نہیں ہے, یہ آپ لوگ اپنی تعداد گنیں, یہ پوری جے 417 اگر ووٹ پول ہوئے ہیں تو یہ ساری جے کے ایس او نہیں ہے. اگر فرض کیا ہم ادھر بیٹھ کے ایک کیبنٹ سلیکٹ کرتے ہیں, کل 100 بندہ کوئی دوسرا لے کے آ کے وہ بھی اپنی کیبنٹ بنا دیتے ہیں, تو کیا پوزیشن بنے گی؟ پھر انسلٹ ہوتی ہے ہماری پوری اسلامی یونیورسٹی میں. تو
मैं समझता हूँ कि सब लोग मुतफिका राय दें, इलेक्शन होगा तो इलेक्ट होके आएगा, उसके मध्य मुकाबल कोई नज़र नहीं आ सकता, फिर कोई जवाब नहीं बनता फिर कि कोई आके सामने खड़ा हो। तो सिलेक्शन होगी तो मैं समझता हूँ कि हर बंदा 100 अफराद लेके सिलेक्शन कर सकता है, मुश्किल काम नहीं है ये। अगर यूनिवर्सिटी में, इस्लामिक यूनिवर्सिटी में कश्मीरियों की तादाद मर्द कश्मीरी 700+ से, तो मैं समझता हूँ कि कोई भी काम करे अगर लायल होके तो 10 दिन 15 दिन 20 दिन में वो 100 अफराद इकट्ठा कर सकते हैं। तो क्या तरीका अपनाया जाए? क्या उन 417 के पास वापस जाना चाहिए? क्या उन 417 या 700 के पास वापस जाना चाहिए? हम लोगों को पैगाम लेके JKSO का आप लोग बताएं कि इलेक्शन जब होगा तो हम उन सब लोगों को टच करेंगे, जब सिलेक्शन होगी तो हम जो बैठे हैं यही मुंतखब करेंगे। जो आईनी तरीकाकार भी है JKSO का वो इलेक्शन है। मैं सबको कहूंगा इलेक्शन के लिए जो लोग हैं वो हाथ ऊपर करें, बस ये इलेक्शन, बस ये फाइनल हो गया। आप लोग सब लोग इलेक्शन के लिए राजी हुए हो। आज हम लोगों ने आपको तकलीफ दी, अपने पास बुलाया। यहाँ लोग कहते थे कि कश्मीरियों का खून सफ़ेद हो गया है, वो इकट्ठे नहीं होते। मुझे उम्मीद है कि ये वो धरती है कि जो जब आज़ाद कश्मीर का 4,500 मरबा मील खत्ता आज़ाद होता है तो वहाँ सिर्फ दो स्कूल थे, एक मीरपुर में और एक मुजफ्फराबाद में। और आज वो वक्त है कि आज़ाद कश्मीर की यही आवाम 78% लिटरेसी रेट के साथ यहाँ बैठी है। मुझे फ़ख्र है इस कौम पे, मुझे इन लोगों पे फ़ख्र है कि ये आज़ाद कश्मीर के, आप ओवरऑल लिटरेसी रेट पूरे पाकिस्तान का चेक करें, हम कश्मीरी टॉप पे, वहाँ का स्कूलिंग सिस्टम चेक करें जाके, कश्मीर में अदारों की पोजीशन चेक करें, बम के नीचे गोलियों के नीचे पढ़ने वाली कौम पूरे पाकिस्तान में 78% लिटरेसी रेट रख रही है। तो मैं समझता हूँ कि आप लोग आज इकट्ठे हुए, आप अपना एक तारीखी पस मंज़र रखते हैं कश्मीर। किसी ने आज़ाद, मैं इधर देख रहा हूँ मैक्सिमम तादाद आज़ाद कश्मीर की बैठी हुई है, मकबूजा कश्मीर का मुझे इधर कोई, हालांकि 37-40 लोग हमारे मकबूजा कश्मीर के लोग भी हैं, GB के लोग यहाँ नहीं बैठे हुए क्योंकि उनकी अपनी अलग ऑर्गेनाइजेशन है। आपका 4,500 मरबा भी किसी ने प्लेट में डाल के नहीं दिया, महाराज की पालकियों के नीचे आपके आबा अजदाद के कंधे झुक गए थे, वो कंधे उठ के कश्मीर आज़ाद हुआ है, चढ़ते सूरज को ना सलाम करते हुए ये कश्मीर आज़ाद हुआ है। मैं आप सबको, जिस तरह आपने हमायत का ऐलान किया कि इलेक्शन के ज़रिए हम लोग अपना नुमाइंदा सेलेक्ट करेंगे जिसकी कोई हैसियत होगी, जब वो यूनिवर्सिटी ऑर्गेनाइजेशन में बाकी ऑर्गेनाइजेशन में बैठेगा तो वो अपना कद काट रखेगा, वो अपनी स्ट्रेंथ रखेगा। जिस तरह आप लोग आज इकट्ठे हुए, मुझे उम्मीद है कि हर दिन हर काल पे JKSO के इसी तरह लोग इकट्ठे होंगे, मैं आप लोगों से ये उम्मीद रखता हूँ। इसलिए हम बाकायदा इलेक्शन के लिए, आप लोगों ने सब ने इलेक्शन की बात की, इलेक्शन के लिए एक प्रोसेस है, उसके लिए हमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुंतखब करना पड़ता है। वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हमने पिछली दफ़ा, ये इस JKSO का ये भी हिस्सा है जो साबिक प्रेसिडेंट होता है, माजरत के साथ, क्या पता जब मैं अपनी यानी अपनी जातियात अपने ओहदे के साथ शो करूंगा तो आपकी तरफ से कितने जूते आएंगे, मुझे इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है। मैं इस JKSO का प्रेसिडेंट रहा हूं, एक्स प्रेसिडेंट इस JKSO का मैं था, मैं अपने बशमूल मेरे तमाम लोग यहाँ इधर बराबर के हिस्सेदार हैं इस JKSO की खामोशी की। क्यों, क्या कोई आदमी आके बैठे किसी ने पूछा आके कि किधर है JKSO? किसी JKSO एक प्रेसिडेंट या एक फर्द, एक जनरल सेक्रेटरी या एक ओहदे की नहीं होती, JKSO हर कश्मीरी की, वो चाहे भिंबर से बैठे, चाहे वो बाग से बैठे, चाहे वो रावलाकोट से बैठे, चाहे वो मुजफ्फराबाद से बैठे, JKSO हर फर्द की बराबर है और सब की है। मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ कि इलेक्शन के लिए हमें इलेक्शन कमिश्नर मुंतखब करना पड़ेगा, डेट फाइनल करनी पड़ेगी, यूनिवर्सिटी से अप्रूवल लेना पड़ेगा, क्योंकि हमने सदर बना के एडमिनिस्ट्रेशन में जाके स्टूडेंट एडवाइज़र ऑफिस में जाके हमारी गिनती वोट वहाँ जमा होते हैं, जब सिलेक्शन करेंगे हमारी कोई गिनती कोई वोट किसी हैसियत में नहीं हम यहाँ बैठ सकेंगे। जब इलेक्शन होगा हमारे वोट जाके एडमिनिस्ट्रेशन में पेश किए जाएंगे, हमारे जो कैबिनेट मेंबर फाइनल होंगे वो जाके एडमिनिस्ट्रेशन में हम देंगे। तो मैं आप सब लोगों से, जिस तरह आप राजी हुए इलेक्शन के लिए, मुझे ये बात बताएं सब लोग किस डेट के लिए, ये पूरी कंपेन के साथ हर कश्मीरी तक आपने पैगाम पहुंचाना है।
ہر کشمیری چاہے وہ بھمبر کا ہے چاہے وہ مظفرآباد کا ہے چاہے وہ راولہ کوٹ ہے ہر بندے تک جائیں انہیں کہیں کہ کشمیر اس پوزیشن میں جب مقبوضہ کشمیر میں لوگ دن داڑے وہاں یہ وہ بینر لگا ہوا ہے ڈاکٹر کا وہ لوگ مارے جاتے ہیں روز اس پوزیشن میں اگر آزاد کشمیر کے لوگ اگر اکٹھے ہو کے اپنا سٹانس دینا شروع کریں گے تو میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی کامیابی کوئی نہیں وہ لوگ دن رات ان کے لیے ان کی مساجد بند ہو چکی ہیں ڈیٹ کے لیے آپ کون سا دن فائنل کریں گے بہت سارے لوگوں کے میٹس آ رہے ہیں اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ڈیٹ ایک سب کی طرف سے یکم تاریخ کیا دن بنتے ہیں جمعرات بنتی ہے اب ہم نے اتنی دیر نہیں لگانی اس الیکشن میں کیونکہ آپ لوگوں کا جذبہ دیکھ کے دیر کا نہیں اب ہم سوچیں گے ابھی ہوگا اسی ہفتے میں ہوگا انشاءاللہ اپروول لینے کے لیے یہاں سینئر خوشنود صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یہ قادری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں عامر غرسی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور بہت سارے ہمارے یہ سینئر ممبر تقریباً ہر بندہ ہمارے سر کا تاج ہے سارے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اپروول لیں گے یونیورسٹی سے اپروول اتنا آسان کام نہیں ہے اس کے لیے اپلیکیشن موو کرنی پڑتی ہے اسٹوڈنٹ ایڈوائزر آفس سے اپنے ٹیچروں سے ملنا پڑتا ہے اس کے بعد ڈیٹ ملتی ہے ایک ڈیٹ فائنل گئے یکم تاریخ کے لیے کون کون لوگ راضی ہیں ہاتھ کھڑے کریں معذرت سے اگر یہ ہو جائے کہ یکم کو سب کا میٹ بھی ہے اگر 30 کو 30 ہو جائے گا پولنگ صبح چلے گی تو یکم کو بات سنیں ایک میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ہر بندے تک اگر پہنچنا ہے اس کے لیے دو چار دن کا وقت ضروری ہے آپ لوگوں کو کتنے دن کا وقت چاہیے مجھے عوام کی رائے لینے دے میں نے پہلے کہہ دیا ہے کہ جے کے ایس او کسی فرد کی نہیں ہے وہ آپ لوگوں کی ہے جو آپ تمام لوگ بیٹھے ہوئے آپ کی ہے مجھے یہ بات بتائیں کہ سب لوگوں کے میٹ کس تاریخ کو شروع ہو رہے ہیں یکم کو کون کون لوگ الیکشن کروانا چاہتے ہیں ہاتھ کھڑا کریں میں پہلے سے تھا ادھر ایکچولی بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں اس کو آپ ہاں اپروول میں آپ کو ڈیٹ اگر آپ دیکھیں میں تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں اگر آپ سب لوگ دوست یہاں پہ سارے اگر ایک جب پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوئے تو اس کو ایک اچھے طریقے سے آرگنائز کریں اچھے طریقے سے یہاں پہ یہ سب دوست آئے ہیں سارے میں صرف آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ہم لوگ یہ 2013-14 میں یہ کر چکے ہیں سارا بالکل ہو گیا اس وقت ہر ایک بندے کو رائٹ ہے کہ وہ خود الیکشن میں کھڑا ہونا چاہتا ہے اپنا پینل شو کرے جس ڈسٹرکٹ سے مرضی آئے جس جگہ سے مرضی آئے وہ قابل احترام ہوتا ہے پوری آرگنائزیشن کے لیے بالکل اور اس آرگنائزیشن کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی اسٹوڈنٹس کے جو مسائل ہیں ہم وہ سالو کریں ان کے جتنے بھی ایشوز ہیں پھر جو کمپٹیشنز ہوتے ہیں اس تک پر یہ اس لیے میری ریکویسٹ یہ ہے میری اوور آل آپ سے بھی سب سے محترم ہے معذرت سے میں آپ سے پہلے معذرت کرتا ہوں آپ کی بات کرنے کے لیے ہم نے اپنے دوستوں سے ہمارے دوست بیٹھے ہوئے پہلی بات تو یہ میں بات کرنی چاہ رہا تھا آپ سے جب دس تاریخ تک لوگوں کے میٹ چلیں گے بات سنیں میٹ یہ ایک منتھ تک چلیں گے یہ صرف جا کے پیپر دے کے ووٹ آ کے ڈالتے ہوئے شاید کہ 5-7 منٹ آپ 2 منٹ لگیں گے آئیں گے ووٹ ڈالا اور واپس سی ایس ہاں اس سے پہلے بھی میڈیا ہوئے یکم تاریخ کو اس کو فائنل کرتے آپ ہاتھ کھڑا کریں یکم تاریخ کے لیے سب لوگ کون کون لوگ ہیں جو ہاتھ کھڑا کرتے ہیں آپ سب لوگ بیٹھے ادھر سب لوگ ادھر تشریف رکھیں فائنل ہو گیا کہ ہم نے اپروول لینا ہے الیکشن کمشنر فائنل کرنے ہمارے سابقہ الیکشن کمشنر ڈاکٹر ابرار صاحب ہیں وہ آزاد کشمیر ہیں آج کل اگر ہم پھر انہیں زحمت دیں گے تو وہ یہاں پہنچیں گے وہ آئیں گے انہوں نے پچھلا الیکشن کروایا وہ تاریخ کا سب سے اچھا الیکشن تھا اس میں 417 ووٹ پول ہوئے اس کے لیے ہمیں اپروول لینا پڑے گا یکم تاریخ کے لیے موسٹلی لوگ کہتے ہیں کہ الیکشن ہو سارے لوگ متفق ہیں ہم یہ پہن لیں گے کہ ہم اجازت بھی لیں گے آپ سے ممبر شپ بھی کروائیں گے یکم تاریخ تک الیکشن کمشنر بھی فائنل کروائیں گے اور الیکشن بھی کروائیں گے سب لوگ ایگری ہیں اس پہ یکم کو پولنگ کا یہ طریقہ ہے کہ صبح 8-9 سے ہم شام 5 بجے تک پولنگ جاری ہوتی ہے جو پہلے الیکشن ہوئے پولنگ بوتھ واضح ہوں گے تو یکم کے لیے سب لوگ متفق ہیں میرے ساتھ پولنگ کے لیے نا میں آپ کو بتاتا ہوں آپ کے پاس اپنا کشمیر کا آئی ڈی کارڈ اور اسٹوڈنٹ کارڈ مسٹ ہونا چاہیے جس کینڈیڈیٹ کو آپ ووٹ کو آپ کا دوسرا اسٹوڈنٹ کارڈ تو ہوگا بے فارم ہوگا
بے فارم پہ ہی چلا جائے گا. کشمیر کی کوئی نہ کوئی پارٹی ہونی چاہیے. ٹھیک, میں سب لوگوں کا آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اتنی اسٹرینتھ میں ہمارے پاس آئے, ہمیں عزت بخشی. آپ سر, میرے دوست نے جو ساری بات آپ سب سے کی ہے اس میں تھوڑی سی ایڈیشن کرنا چاہ رہا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے جو الیکشن کے مطابق جو ایک آپ سب نے فائنل کیا ہے یکم کا, اس کے لیے میں آپ سے سب سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ اپنے اپنے جو بھی سی آر ہیں, دیکھیں آپ کسی کسی کورس میں تو ہیں نا, مطلب یا کوئی ایک بندہ نمبر ایک دیں ان کو, سر آپ ہمیں اپنا اپنا نام نمبر آپ اس میں دیں, اور تاکہ آپ کا ہمارے پاس پہنچے. بہت سارے دوست ایسے ہیں جن کا ریکارڈ ہمارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس موجود ہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو الیکشن ہو رہا ہے آلریڈی لیٹ ہو رہا ہے, ون ایئر اس کا ٹینیور ہوتا ہے, اس میں پوری اوپن سلیکشن ہوتی ہے. اس سلیکشن کے علاوہ آئندہ کبھی آئین کے علاوہ کوئی الیکشن اس یونیورسٹی میں نہیں ہوں گے. ہم ہوں گے نہیں ہوں گے, اچھا جو ہوگا سب کی لسٹیں بنیں گی, جو ترتیب ہوتی ہے ووٹر لسٹیں بنیں گی, اس کے لیے آپ ایک بندے کا نمبر سب لکھ لیں, وہ ووٹر لسٹیں ہم بنا کے ہم دونوں پینل کو دینا ہمارا کام ہے. یہ ہمارے دوست ہیں, آپ نمبر بولے, نمبر نوٹ کریں پلیز, سب لوگ نمبر نوٹ کر لیں, بولو 0348 0348 55 55 35 35 670 670. نمبر دوبارہ ریپیٹ کریں بھیا, 0348 بول دیں, آپ ہی بول دیں, ایک یہ قادری صاحب کا بھی نمبر لے لیں, بولو نمبر دیکھیں یار, 0344 01 801, دوسرا بولیں دو دفعہ نمبر, 0348 55 35 670.